الیکٹرانک ڈیجیٹل کمپیوٹر، پہلا عام مقصدی ڈیجیٹل کمپیوٹر۔ پہلے ڈیجیٹل کمپیوٹر کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ وجہ یہ تھی کہ میزائل ٹیسٹ کرنے کے لیے ان کے فارمولہ جات کو کاغذ کے اوپر پروف کرنا پڑتا تھا، جس کے لیے تمام لیبارٹری کو ایکسپرٹ کی ضرورت تھی، جو خصوصاً حساب میں ایکسپرٹ ہوں۔ وہاں پہ ہیومن ایرر کے چانسز بھی کافی زیادہ تھے۔ تو دوسری جنگ عظیم کے آغاز سے ہی خاص طور پر عسکری استعمال کے لیے کمپیوٹر کی صلاحیت بڑھانے کی ضرورت محسوس ہوئی۔ نئے ہتھیار بنائے گئے جن کی بڑی تعداد میں کیلکولیشنز کی ضرورت تھی۔ اس کام کو کرنے کے لیے مور اسکول آف الیکٹریکل انجینئرنگ یونیورسٹی آف پینسلوانیا میں 1942 میں جان پراسپر اسکرٹ، ڈبلیو میکالی اور ان کے نائبین نے ایک ہائی سپیڈ الیکٹرانک ڈیجیٹل کمپیوٹر بنانے کا فیصلہ کیا۔ اس مشین کا نام اینیاک الیکٹریکل نومیریکل انٹیگریٹر اینڈ کیلکولیٹر رکھا گیا۔